ईरान की जानिब से डिजिटल एटम बम की तैयारी, अमेरिका और इसराइल का गरूर खाक में मिला दिया। अमेरिकी बहरी बेड़े जो कि इस वक्त ईरान के साइबर अटैक्स की जद में हैं। 2026 की ताज़ा तरीन ऐसी अपडेट्स जिसने पेंटागन की सफ़ों के अंदर सफ़ेद मातम बिछा दी है। इसके साथ साथ इसराइल के जो CCTV कैमरास हैं उसके ऊपर क्या ईरान की जानिब से और तेहरान की जानिब से हमले किए गए, और उसके साथ साथ अमेरिका के ऊपर ईरान की जानिब से डायरेक्ट हमले कर दिए गए हैं। ये वो स्टोरीज़ हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे। मेरा नाम है इरफान मलिक और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म। दोस्तों, अब जंगें मिज़ाइलों टैंकों की बजाय डिजिटल तरीके से भी लड़ी जा रही हैं। जहाँ पे टैंक खामोश हैं, मिज़ाइल खामोश हैं, वहीं पर डिजिटल साइबर वॉर जो है वो इस वक्त अपनी पीक पे है। इस सदी की सबसे बड़ी साइबर वॉर जो है वो इस वक्त ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान लड़ी जा रही है, और इसके अंदर वाज़िया बढ़तरी ईरान को हासिल हो चुकी है। 2026 की ताज़ा रिपोर्ट्स के अंदर जिसमें ये बताया गया कि अमरीकी जो बहरी बेड़े हैं इनको अंधा कर दिया गया है, और ये रिपोर्ट पेंटागन में जब पहुंची तो उसके बाद वहाँ पे सफ़े मातम बिछ चुका है। और उसके साथ साथ इसराइल के अंदर भी इस वक्त सनसनी और खौफ की कैफियत तारी है। इसकी एक बड़ी वजह ये है कि ईरान का जो हमदाला नेटवर्क है, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये साइबर आर्मी है ईरान की, इसकी जानिब से ऐसी जो कार्रवाइयाँ की गई हैं जिसने इस वक्त पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। जहाँ पे आपने सोशल मीडिया पे बहुत सी ऐसी मीम्स देखी होंगी जिसके अंदर ईरान अपना नैरेटिव बयान करने में बड़ी हद तक कामयाब रहा, और इसी की एक बड़ी वजह थी कि ट्रंप की जानिब से जो जो जिस तरह के बयानात दिए जा रहे थे उसमें उसकी जो शिकस्त थी वो तस्लीम कर रहा था, और उसकी जानिब से तो ये कहा जा रहा था कि अमेरिका जंग जीत चुका है, और मीडिया ये झूठ बुला रहा है कि ईरान इस जंग को जीत रहा है। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स के बारे में बताएं तो आपको पता चलेगा कि अमेरिका की जो नेवी है उसके बड़े बहरी बेड़े जो हैं वो इस वक्त खलीज फ़ारस में मौजूद हैं। खलीज फ़ारस की अगर पहले बात की जाए तो खलीज फ़ारस के अंदर जो बहरी बेड़े हैं वहाँ पे GPS स्पूफिंग के ज़रिए जो हमदाला नेटवर्क है ईरान की साइबर आर्मी है उसकी जानिब से GPS स्पूफिंग के ज़रिए तमाम जो बहरी बेड़े हैं इनको अंधा कर दिया गया है। अंधा किस तरह किया गया है कि इमेजिन करें कि एक बहरी बेड़ा जो कि सिर्फ GPS की मदद से चलता है, और उसका कप्तान जो है उसको नज़र आ रहा हो कि सामने से एक बड़ी शिप जो है उसके सामने आ रही है, या कोई बड़ा चट्टान या बारूदी सुरंगें जो ईरान की जानिब से बिछाई गई हैं वो उसको सामना करना पड़ रहा है, तो उसके बाद वो डेफिनेटली अपनी जो है वो सिम जो है वो चेंज करेगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये बताते चलें कि ईरान की जो वहाँ पे बारूदी सुरंगें हैं, और उसके साथ साथ अमरीकी जो बहुत से बहरी बेड़ों के साथ साथ जहाज़ जो हैं वो इस वक्त जो खलीज फ़ारस में मौजूद हैं, उनको ये ख़तरा लाक हो सकते हैं कि वो आपस में टकरा जाएं, क्योंकि फ़ौरी तौर पे अगर किसी शिप की सिम चेंज की जाए तो उसके बाद उसको नहीं पता चलेगा कि अचानक उसके सामने कौन सा जहाज़ आ गया है या कौन सी बारूदी सुरंग आ गई है। तो ये गोस्ट हमले जो हैं वो किए जा रहे हैं, साइबर अटैक किए जा रहे हैं GPS स्पूफिंग के ज़रिए, और इसके अंदर पेंटागन के अंदर जो रिपोर्ट्स भिजवाई गई हैं, और ये इस वक्त जो इंटरनेशनल अखबारात हैं उसकी एक बड़ी ज़ीनत बनी हुई है, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि GPS सिस्टम के ज़रिए जो गोस्ट इमेजेस दिखाए जा रहे हैं अमरीकी बहरी बेड़ों को, अमरीकी कश्तियों को, अमरीकी जहाज़ों को, जिसमें उनको पता चल रहा है कि सामने कोई चीज़ है लेकिन हकीकत में उनके सामने कुछ नहीं है। और इस तरह वो अपनी सिम जब बदल रहे हैं तो या तो वो ईरान के उन जो बारूदी सुरंगें हैं उनका निशाना बन रहे हैं, या आपस में टकराने का ख़दशा है। और यही वजह है कि इस वक्त पेंटागन इस बात के ऊपर अभी तक उनकी जानिब से तरदीद नहीं की गई कि अमेरिका के जो बहरी बेड़े हैं उनके ऊपर ईरान की तरफ से एक बड़ा साइबर हमला किया गया है। इसी तरह साइबर अवेंजर नाम के जो एक आर्मी है साइबर अवेंजर्स ईरान की, उसकी जानिब से अमेरिका के अंदर डायरेक्टली हमले किए गए हैं। अमेरिका के अंदर जो मेडिकल कंपनीज़ हैं, उनकी इंश्योरेंस कंपनीज़ हैं, उसके ऊपर
اور امریکی جو انفراسٹرکچر ہے اس کے اوپر ایک بڑا حملہ کیا گیا ہے، اور اس کی مدد سے امریکہ کے جو شہری ہیں ان کے انرجی اور واٹر سپلائی کے اوپر بھی حملے کیے گئے ہیں، یعنی کہ امریکی اگر اپنے گھر میں بیٹھے ہیں تو ان کو یا تو اندھیرے میں ڈبویا جا سکتا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ جیسے شہر یا بڑے ترقی یافتہ شہر، ان کے اندر اگر چند منٹ کے لیے بھی جو بریک ڈاؤن ہو لائٹ کا تو اس کے بعد کس طرح وہاں پہ افراتفری پھیلتی ہے، اسٹور لوٹ لیے جاتے ہیں یا وہاں پہ افراتفری پھیلتی ہے، کیونکہ تمام ان کا نیٹ ورک جو ہے وہ صرف بجلی سے چل رہا ہے۔ اور اس کے اوپر اس وقت تہران کی جانب سے، تہران کے جو سائبر ایونجرز ہیں انہوں نے کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی خبر ہے جس کے بارے میں بات چل رہی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر اور جو لوکل میڈیا ہے امریکہ کا، کہ اس میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح جو سائبر ایونجرز کی جانب سے ایران کی جانب سے جو سائبر ایونجرز ہیں انہوں نے امریکہ کے جو توانائی کی کمپنیاں ہیں، ہاسپٹلز ہیں یا میڈیکل کمپنیز ہیں، ان کے اوپر ایک بڑا سائبر حملہ کیا ہے۔ اسی طرح اگر اسرائیل کی بات کی جائے تو اسرائیل اس وقت کیونکہ لبنان میں جنگ میں مصروف ہے، اور اس کو یہ بھی خطرہ ہے کہ یہ سیز فائر جو ہوا ایران اور اسرائیل کے درمیان یا امریکہ کے درمیان، تو اس میں پاکستان کی جانب سے جس طرح کاوشیں کی گئیں، اس کاوشوں کے بعد جو ہے وہ سیز فائر تو ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سائبر اٹیکس ہیں وہ ابھی بھی جاری ہیں، اور انہی سائبر اٹیکس کی طرف سے آپ کو بتائیں کہ ایک بڑا حملہ کر کے اسرائیل کے تمام جو CCTV کیمراز ہیں ان کو ہیک کر لیا گیا ہے۔ یہ دعویٰ ہے سائبر ایونجرز کی جانب سے اور ہندالہ نیٹ ورک کی جانب سے، جس کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، یہ سائبر آرمی ہے ایران کی، ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تمام اسرائیل کے جو CCTV کیمراز ہیں ان کو ہیک کر لیا گیا ہے، اور اس کے بعد نیتن یاہو یا دیگر جو بڑی پرسنالٹیز ہیں ان کی لوکیشن کے اوپر یا ان کی موومنٹ جو ہے وہ اس وقت تہران اپنی کمپیوٹر اسکرین کے اوپر اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو اس طرح ایک بڑی کارروائی ہے جو ان کی جانب سے کی گئی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو مختلف ایپس ہیں جس کے اوپر الرٹ جنریٹ کیا جاتا ہے جب ایران کی جانب سے یا لبنان کی جانب سے کوئی میزائل فائر کیا جاتا ہے، تو اس میں آئرن ڈوم، ایرو 3، ایرو 4 کے ذریعے ان کو انٹرسیپٹ کیا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے تمام جو اسرائیل کے شہری ہیں ان کو جو ہے وہ الرٹ آتا ہے موبائل ایپ کے اوپر کہ حملہ ہو رہا ہے، تو اس موبائل ایپ کو بھی ہیک کر لیا گیا ہے، اور اس ہیکنگ کے بعد ان کو اس کے جو اسرائیلی ہیں ان کے موبائل کے اوپر اس طرح کے میسیجز آ رہے ہیں جس سے ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں۔ ان کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ تم لوگ جو ہے وہ اب ٹارگٹ پہ ہو، تمہیں کسی وقت بھی ٹارگٹ کر کے اڑایا جا سکتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے کہ اس وقت نفسیاتی طور پہ اور سائبر جو حملے ہیں، سائبر جنگ ہے، یہ 2026 کی ایک بڑی جنگ ہے جو اس وقت جاری ہے، اور اس کے اندر ابھی تک حملوں میں کمی نہیں آئی۔ دوسری جانب اسرائیل اور امریکہ کی جانب سے بھی ایران کے جو نیٹ ورکس ہیں، انٹرنیٹ ہے، اس کو 27 روز گزر چکے ہیں، اس کو سلو کیا گیا ہے تاکہ یہ اپنے ڈرونز اور میزائل ٹیکنالوجی جو ہے اس کے ساتھ انٹرسیپٹ جو ہے وہ کمیونیکیشن نہ کر پائیں، لیکن اس کے باوجود ایران نے ایسی ٹیکنالوجی جو اپنا لی ہے، ایسی ٹیکنالوجی اس کے پاس آ چکی ہے کہ 27 روز سے انٹرنیٹ کی جو فیسلٹیز ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ کے اس کے باوجود جو ہے وہ شاہد ڈرون جو ہے وہ بھی ایکٹیو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میزائل جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہیں۔ تو یہ ایک بڑی کامیابی ہے ایران کی جانب سے، جس میں انہوں نے جہاں پہ سائبر وار جو ہے وہ مکمل طور پہ جیت لی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو بہت سی ایسی چیزیں بھی بتائی جائیں جو اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہیں، مختلف ٹیلی گرام چینل جو ہیں اس کے اوپر گردش کر رہی ہیں اور ڈارک ویب کے اوپر گردش کر رہی ہیں، جس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ بہت سی ایسی CCTV فوٹیجز جو ہیں وہ جاری کی گئی ہیں اسرائیل کی، جس کے اندر ان کے حساس مقامات ہیں، ان کو ایران کے جو ہیکرز ہیں ان کی جانب سے ان CCTV کیمراز کو ہیک کرنے کے بعد وہ ویڈیوز جو ہیں وہ ڈارک ویب کے اوپر بھی اپلوڈ کر دی گئی ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے جس کے اندر اس وقت ایران کی سائبر برتری جو ہے وہ پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل اور امریکہ جو ہے اس کو اس وقت پریشانی لاحق ہے کہ سیز فائر تو ایران کے ساتھ جو ہے وہ میزائلوں اور جو ڈرونز ہیں اس کی طرف سے کیا جا چکا ہے، لیکن جو سائبر حملے ہیں جس نے جہاں پہ ایک طرف امریکی جو نیوی ہے، امریکی بحریہ ہے، اس کے GPS کے اوپر حملہ کیا، وہیں پہ CCTV کیمرہ جو ہیں اسرائیل کے اس کو بھی ہیک کر کے ایک بڑا نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جی بہت شکریہ۔